का नाम लेवा कोई बाकी नहीं, तरीक का हिस्सा बन चुके। तो इस तरह की शख्सियात का जो तस्करा होता है, जहां पर ईमान को ताला करने के लिए होता है, वहां पर यह बात भी हस करने के लिए होता है कि ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की हकीकत समझी थी, इसी वजह से तारीख में भी अमर हो गए। आज भी उनके तस्करे, आज भी उनके वाकयात को सुन के ईमान ताला करते। हजरत उमर, उनकी सीरत के बहुत से पहलू आपके सामने रख चुका हूं। एक हजरत उमर की सीरत का बहुत अहम पहलू है जो दौरे हाजर में हमें अपने ऊपर लागू करने की जरूरत है, वो क्या है? इत्तबाए सुन्नत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किया, जो कह दिया, वही तेरे और मेरे लिए काफी हो जाए। इस काम में नहीं पड़ना, अकल के दौड़े नहीं दौड़ाने, अकल के टेवे, अकल के अंदाजे नहीं लगाने कि इस हुक्म की ये इल्लत है, ये इल्लत खत्म हो गई, अब मैं इस बात के ऊपर अमल नहीं करूंगा। हजरत उमर खुद फरमाते हैं खुद कि बैतुल्लाह के अंदर सब जो जा चुके हैं उनको तो पता उमरे का तरीका, क्या तरीका होता है? पहले तीन चक्रों में कद्दा नंगा किया जाता है, अकड़ अकड़ के चला जाता है, उछल उछल के चला जाता है। किस वजह से चला जाता है? क्योंकि जब ये मदीना से आए थे तो मक्का के कुरैशियों ने कहा था तो ये तो बड़े कमजोर लोग हैं, मदीना की आबो हवा ने इनको कमजोर कर दिया है। तो नबी करीम ने सहाबा को हुक्म दिया था, जरा अकड़ के चलना, पहलवानों की तरह चलना, कंधे को नंगा रखना, ताकि तुम्हारे डेढ़ डोल और बाजुओं को देख के उनके दिलों के ऊपर हैबत बैठ जाए। हजरत उमर चार बड़े आदम फतह कर चुके हैं, चार बड़े आदम फतह हो चुके हैं, उमरे के लिए तशरीफ लाते हैं, क्या कोल है? सुनहरी हरूफ से लिखा जाता है, आज इल्लत खत्म हो गई है। इल्लत तो उसी दौर में खत्म हो गई थी, उस दौर में मक्का के अंदर कोई काफिर थोड़ी रहता था जिसको दिखाना था। इल्लत खत्म हो चुकी है, असबाब वो बातें खत्म हो चुकी हैं जिसकी वजह से नबी करीम गंदा नंगा करने का या रमल करने का कहते थे। लेकिन उमर ना कंदा नंगा करना छोड़ेगा, ना रमल को छोड़ेगा। इस वजह से क्योंकि मेरे प्यारे नबी ने इस बात का हुक्म दिया और उमर नबी के हुक्म के आगे क्यों और चला नहीं निकल सकता। ये उसवा आज मेरे और आपके अंदर कहां है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया दाढ़ी को छोड़ दो, आज मैं और आप अकल दौड़ाते हैं। दाढ़ी रखना काफी है, कुछ रख ली जाए वो भी दाढ़ी होती है। अकल हर छोटी से छोटी बात के अंदर हमने अब अकल मंतक फलसफा इल्लते इस हुक्म की ये वजह थी, अब वो वजह बाकी नहीं रही, अब इस हुक्म को छोड़ दिया है। हजरत उमर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के अलावा शिर्क और बिदत के खिलाफ नंगी तलवार। अब मुझे एक बात सच्चे दिल से बताना, वैसे रिजवान कितना अजीब वाक्य है, हम सब मानते हैं अजीब शान वाक्य है। एक सहाबी के खून के ऊपर जब 1400 सहाबा ने बैत की, अल्लाह ने कहा ये तुम बैत नहीं कर रहे, इन हाथों के ऊपर मेरा हाथ है। इतनी अजीब बात, इतनी अजीब रवायत, इतना अजीब वाक्य, अल्लाह कह रहा मेरा हाथ भी उस्मान के खून के किसास के अंदर शामिल था। जिस दरख्त के नीचे बैते रिजवान हुई ना, अस्सा बीत गया, साबा का दौर खत्म हो रहा है। हजरत उमर के दौर में आहिस्ता आहिस्ता साबा दुनिया में जा रहे हैं, हजरत उमर को इतला मिली उस दरख्त के नीचे और दरख्त के अंदर तबर्रुक होना या बाबरकत होना ये एक अलग बहस है। लेकिन ये आप और मैं तो मानते हैं ना कि ये वही दरख्त है जिसके नीचे बहस हुई थी, जिस हाथों के ऊपर अल्लाह का हाथ था, जहां पर सहाबा को जन्नत की मुशारत भी हुआ। क्या मुसलमानों ने उस दरख्त के नीचे नमाज पढ़ना शुरू कर अकीदत और इहतराम की वजह से कि इस दरख्त के करीब बैत भी थी, अल्लाह का हाथ था, सहाबा को मुशारत मिली, ये शायद मुतबर्रक जगह है, ये शायद ऐसी जगह जहां पे इबादत की जाए। हजरत उमर को इतला पहुंची, हजरत उमर ने सबसे पहले क्या काम किया? हुक्म किया हिजियों को उस दरख्त को जड़ से उखाड़ देना कि कोई बंदा उसके नीचे जाके इबादत न करे। ये शिरक और बिदत के ऊपर कुल्हाड़ी है कि
کیا ادھر نماز پڑھنا منع تھا؟ کیا ساری زمین کے اوپر نماز پڑھنا منع ہے؟ ایک درخت جس کے ساتھ یہ عقیدہ وابستہ ہو جائے کہ شاید اس کی وجہ سے برکت نازل ہو، حضرت عمر اس درخت کو اکھاڑ پھینکتے ہیں۔ افسوس آپ پہ اور مجھ پہ، جس جگہ پہ اللہ اور اس کے رسول نماز پڑھنے سے منع کرتے ہیں، درخت کے پاس نماز پڑھنے سے منع کیا گیا؟ نہیں، قبروں پہ نماز پڑھنے سے منع کیا گیا، مزاروں پہ نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ کیا مطلب؟ اپنے گھروں میں نوافل ادا کیا گیا، اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ قبرستان نہ بناؤ، مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ قبرستان میں نماز نہیں ہوتی، عبادت نہیں ہوتی، اپنے گھروں کو عبادت سے مزین کرو، اپنے گھروں میں نوافل ادا کرو۔ آج اور تو اور ایک اور ایک عظیم روایت حضرت عمر کی جو شرک و بدعت کے اوپر ننگی تلوار ہے۔ لوگوں، مسجدوں میں نماز پڑھنا اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، ایک جگہ پہ نماز کا بدل ہوا، نبی کریم نے وہاں پہ نماز پڑھی، عرصہ بیت گیا، حضرت عمر کا دور آیا، حضرت عمر کو پتا چلا وہاں سے جو بندہ گزرتا ہے نماز کا وقت ہوتا ہے نہیں ہوتا، وہاں پہ نوافل ادا کرتا ہے، اس میں کوئی حرج ہے؟ حرج نہیں تھا، لیکن حضرت عمر نے اجتہاد کیا، صحابہ کو لیکچر دیا، کیا کہا؟ پرانی امتیں اس لیے تباہ ہوئی کہ جہاں جہاں ان کے نبیوں کے آثار تھے انہوں نے وہ جگہ سجدہ گاہ بنا لی۔ میرے ساتھیوں، میرے دوستو، نبی کریم نے یہاں پہ نماز پڑھی ہے، میں خود اس بات کا گواہ ہوں، حضرت عمر کہہ رہے ہیں۔ لیکن میں تمہیں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، نبی کریم جب یہاں پہ پہنچے تھے نماز کا وقت ہو گیا تو انہوں نے نماز کو ادا کیا تھا۔ اگر تم گزرتے گزرتے یہاں سے گزرو، نماز کا وقت ہو جائے تو نماز پڑھ لیا کرو، صرف اس لیے نہ پڑھا کرو، حالانکہ حرج نہیں ہے، مسجد میں کیا حرج ہو سکتا نماز ادا کرنے میں، ایک جگہ پہ عبادت گاہ بن گئے، لیکن اصول بیان کر رہے ہیں، لوگوں کی اصلاح کر رہے ہیں، عقیدوں کی رہنمائی کر رہے ہیں، یہاں پہ نماز کا وقت ہوا کرے تو پڑھا کرو، ویسے خاص طور پہ روک کے نہ پڑھا کرو، کیونکہ پرانی امتیں اس لیے تباہ ہو گئی، انہوں نے اپنے نبیوں کے آثار کی جگہ کو سجدہ گاہ بنا، صرف اسی پہ بس ہے۔ حضرت عمر نے مسلمانوں کے عقیدوں کی اصلاح کس کس طرح نہیں کی۔ حضرت خالد ابن ولید، اور یہ روب و دبدبے کی بھی بات ہے، حضرت عمر کے روب اور دبدبے کا بھی اس میں پہلو موجود ہے۔ حضرت خالد ابن ولید کون نہیں جانتا، سب جانتے ہیں، بہت بڑے فاتح، بہت بڑے سپہ سالار ہیں، کیا آرزو ہے؟ اللہ شہادت کی موت دے دے، اور کرتا اٹھا کے صحابہ کو دکھاتے ہیں کہ جسم میں ایک انچ جگہ ایسی نہیں جہاں پہ اللہ کی راہ میں زخم نہ لگا ہو، لیکن ابھی تک شہادت نہیں آ رہی، اس طرح کی دلیری سے لگتے ہیں، شہید ہونے کی خواہش ہے، لیکن اللہ کو منظور ہے، جو اللہ کو منظور ہے۔ اور محدثین مفسرین نے لکھا ہے حضرت خالد کو شہادت اس لیے نہیں ملی کہ نبی کریم نے ان کو سیف اللہ کہا، یہ اللہ کی تلوار ہے، اللہ کی تلوار نیام میں تو جا سکتی ہے لیکن ٹوٹ نہیں سکتی، صرف اس وجہ سے، اس حدیث کی وجہ سے ان کو شہادت دی۔ اور دیتا دلیری سے لڑتے ہیں، ہوا کیا؟ مسلمانوں کے اندر یہ عقیدہ پیدا شروع ہونا شروع ہو گیا۔ ویسے صحابہ کی برکت کے تو سب قائم، تابعین کی برکات بھی تھی، یہ صحیح روایات سے ثابت ہے کہ ابتدا میں مسلمان اپنے لشکر میں ڈھونڈتے تھے کوئی نبی کا صحابی ہے، جب نبی کے صحابی کو پاتے تو خوش ہو جاتے ہیں، اللہ ہمیں پتا دے گا۔ پھر ایک عرصہ گزرا، لوگ تابعین کو تلاش کرتے، تابعی موجود ہوتا تو خوش ہو جاتے، اللہ ہمیں پتا دے گا۔ تو حضرت خالد ابن ولید کی موجودگی میں فتح کا ہونا یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، لیکن حضرت عمر پر کوٹے مل رہی ہیں۔ مسلمانوں میں یہ فلسفہ پیدا شروع ہو گیا ہے کہ خالد جس جنگ میں ہوگا مسلمانوں کو فتح ہو، خالد کے بغیر، یعنی گویا یہ تاثر عام ہونا شروع ہو گیا کہ خالد کے بغیر شاید مسلمان فتح یاب نہ ہو۔ حضرت عمر کے دل پر چوٹ پہنچی، انہوں نے کہا یہ کیسا چیز ہے، ہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جنگیں لڑا کرتے تھے اور تب خالد ابن ولید مسلمان بھی نہیں تھے، ہم نے تو فتح
بدر میں حاصل کی جب حضرت بنی مسلمان بھی نہیں تھے، یہ کیا عقیدہ پیدا ہو گیا ہے؟ اور دیکھیے کتنا حساس معاملہ، کتنا حساس جنگ یرموک، صف بندی ہو رہی ہے، صف بندی سپاہ سلام حضرت نے اپنی صف بندی کروا رہے ہیں، اہلکار پہنچتا ہے پروانے کو کھولا، خالد میں عمر امیر المومنین تجھے معذول کرتا ہوں، خالد نے رکا پڑا جیل میں ڈالا، اس کو سپاہ سالار بنایا، خالد اب قیادت ابو عبیدہ ابن جراح کرے گے، خالد کی خطاب کا کیا کہنا، سپاہ سالاری کے بعد میں جنگ شروع ہونے والی ہے، چند سیکنڈ باقی ہیں، صفیں بن چکی ہیں، خالد اعلان کر رہے ہیں حضرت عمر نے مجھے حکم دیا ہے آج سے میں معمول ہوں، میں سپاہی کی طرح لڑوں گا، ابو عبیدہ ابن جراح ہمارا سپاہ سالار ہے، لوگوں میں افراتفری کی کیفیت پیدا ہوگی، حقیقت میں پیدا ہوگی، اگر خالد سے محبت کرنے والے ایک سپاہ سالار جو سینکڑوں جنگیں جیت چکا ہو اسے قدرتی قائدانہ صلاحیت کی وجہ سے انسیت محبت ہو جاتی ہے، ہلچل ہونا شروع ہو گئی، لوگوں نے کہا حالت یہ بڑے غلط پکڑ میں ڈیسیجن آیا ہے، اختلاف پیدا ہو سکتا ہے، بغاوت کا اپنے حالت حالت کھڑے ہوئے دوبارہ خطبہ ارشاد کیا، آخری لفظ آخری جملہ اس کا یہ تھا، جب تک عمر زندہ ہے، جب تک عمر زندہ ہے امت کے اندر کوئی فتنہ پیدا نہیں ہو سکتا، ابو عبیدہ ابن جراح کی قیادت میں لڑو، لوگوں یہ عقیدہ، ہمارا کیا عقیدہ، یہ صحابہ نے عقیدہ یہ دیا آپ اور مجھے کہ اگر کسی مخلوق کے ساتھ اس طرح کا عقیدہ وابستہ ہو جائے کہ صرف کسی کی وجہ سے ساری نعمتیں مل رہی ہیں، ساری برکات مل رہی ہے، یہ بھی اسلام کے خلاف حضرت عمر کے اجتہاد کرے، یہ بھی اسلام کے آپ اور میں اور حضرت عمر کی جہاں تک روب کی بات آئی ہے، صحابہ حضرت عمر کے روب سے خوف لگاتے، ایک مرتبہ ایک صحابی گڑگڑا کے کہنے لگا اے عمر آپ کی حیبت آپ کے روب و دبدبے نے ہمارے دلوں کو کمزور کر دیا، ہم کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، ہمارے کچھ الفاظ تعریف ہیں، آپ آتے ہیں آپ کی حیبت تعریف کرتی ہے، آپ اپنے آپ کو ہمارے لیے نرم کیجیے، حضرت عمر نے کہا میں تمہارے اوپر کوئی ظلم کرتا ہوں، کیا اس بات میں کوئی ظلم موجود ہے؟ نہیں آقا آج تک آپ نے ظلم نہیں کیا، ہم مانتے ہیں، تو کہا پھر میں اللہ سے دعا کرتا ہوں میرا روب تمہارے دنوں میں اوڑھ جائے، روب اتنا شدید تھا، حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں جن سے محبت کرتے تھے، جن کو بیٹا کہتے تھے، جن سے پیار کرتے تھے، جن کا واقعہ آپ کے سامنے پہلے رکھ چکا ہوں کہ سارے صحابہ کے سامنے ہم سے سوال کیا جان پوچھ کے تاکہ اس کے فضائل و مناقب صحابہ میں ظاہر ہو، وہ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ ایک آیت کے بارے میں حضرت عمر سے پوچھنا تھا، ہر روز گھر سے نکلتا تھا، آج عمر سے پوچھوں گا، پورا سال بیت گیا ان کے روب و دبدبے کی وجہ سے مجھے سوال کرنے کی جسارت نہ، اور یہ روب و دبدبہ پتہ کیوں تھا؟ یہ بھی حدیث کے اندر اس کے اوپر بھی محدثین نے جواب لکھے ہیں، لیکن صرف ایک روایت آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے وجہ کیا تھی، حضرت عمر ایک دن آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دروازے متحرات بیٹھی تھی اپنے گھر میں، خوش گپیاں آ رہی ہیں، آوازیں کچھ اونچی تھی، آپس میں گفتگو ہو رہی ہے، حضرت عمر نے دروازہ ناک کیا، اندر آنے کی اجازت چاہی، ساری دروازے متحرات دوڑ کے پردے کی اوٹ میں چلی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے کی اجازت دی اور مسکرانا شروع کر دیا، حضرت عمر ان کے نصیبے کا کیا کہنا، نبی کی پیشانی پہ شکن ہوتا، ہاتھ تلوار کے اوپر پہنچا تھا، آج مسکراہٹ ہے تو ہنس رہے ہیں، آقا آپ خوش ہیں؟ ہاں عمر میں خوش ہوں، لیکن مجھے حیرت ہے، ابھی چند لمحے پہلے یہاں پہ کچھ عورتیں بیٹھی اونچی اونچی آواز میں میرے سے گفتگو کر رہی تھی، تو آیا وہ دوڑ کے اندر چلی گئی، حضرت عمر روبدار آواز میں بولے، پردے کی اوٹ میں مخاطب کیا، اے عورتو تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کرنا چاہیے، میرے سے نبی کریم کا حق زیادہ ہے کہ تم مجھ سے ہو کھاؤ، ازواج مطہرات تھی، ان کا اپنا شان و مرتبہ تھا، کہا عمر آپ ہم پہ جتنی سختی کرتے ہیں، جس طرح بولتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج تک اس طرح بات نہیں، اس لیے ہم آپ سے، تو نبی کریم ان کا جواب سن کے مسکرانا شروع ہو گئے،
اور کہا عمر میں تجھے ایک بات بتاؤں, تو جس رستے پہ آتا ہے جن دو انچ کے شیاطین وہ رستہ چھوڑ دیتے, یہ ہے وہ مقدمے کی وجہ. عمر جس رستے پہ چلتا ہے شیاطین الانس والجن اس رستے کو چھوڑ دیتے, بھاگ جاتے ہیں. یہ ان کی اور یہ روح اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے دین سے محبت کی وجہ سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے, ولی الہی کی محبت کی وجہ سے. اور جس کی نے بڑے لمبے ابواب لکھے ہیں ان میں ایک بات یہ بھی ہے, یہ بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح کا جو مسافر ہے وہ ایک ماہ کے اوپر, ایک ماہ سے کیا مراد یہ بھی سن لیجیے, ایک ماہ تک نبی کریم نے خود فرمایا یہ خصوصیت مجھے حاصل ہے کہ میرا روح ایک ماہ کی مسافت تک چلتا ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ پوری دنیا کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روح ہے, کیونکہ اس وقت پوری دنیا کی مسافت ایک ماہ کی گھوڑے کی رفتار کے ساتھ. آج مسلمان جتنے مرضی بے بس ہیں, مجبور ہے, مفلوق الحال ہے, لیکن اللہ کی قسم صرف اس نبی کا کلمہ پڑھنے کی وجہ سے آج بھی جو شبد دادار ہے, جو چہرے پہ سنت رسول کو سجاتا ہے, جو سر کے اوپر پگڑی کو رکھتا ہے, جو تہجد کی نماز پڑھتا ہے, جو راتوں کو اٹھ کے اللہ کو یاد کرتا ہے, امریکہ بھی آج مجاہدین سے خوف محسوس کرتا ہے, رشیا بھی ان مجاہدین سے خوف محسوس کرتا ہے. ابھی یہ نبی ہے, یہ امتی, یہ صحابی, یہ تابعی ہیں, یہ تو امت کے آخری طبقات میں سے ہیں. اگر ان کا نبی کے اسوے پہ چل کر پوری دنیا کے اوپر اتنا رعب اور دہشت ہے تو آپ خود بتائیے عمر کا کیا دبدبہ ہوگا, حضرت عمر کی کیا حیبت ہوگی. اور ایران کے اندر سچا واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, رستم کے سامنے جب صحابہ صفوں کو سیدھا کر رہے تھے تو رستم نے یہ تریہی الفاظ کے لئے حضرت عمر موجود تھے نہیں تھے موجود, حضرت عمر مدینہ میں تھے, اس نے کیا تریہی الفاظ کے تھے, کہا تھا اللہ کی قسم کہ جس طرح صف بندی عمر نے ان کو حکم دیا کرنے کا مجھے ایسا لگ رہا ہے عمر میرا کلیجہ چپا رہا ہے, عمر میرا کلیجہ چپا رہا ہے. صرف صف بندی کی یہ حیبت ہوتی ہے مسلمان جب مل کے کھڑے ہو جاتے ہیں ان کا یہ لوگوں دب دبا کر. آج میں اور آپ اسلام کی نہ ہمارے اندر اتباع کا شوق, نہ ہمارے اندر عقیدے کے مسئلے کلیئر. افسوس ہے گزشتہ دنوں سوشل میڈیا کے اوپر بات آئی ہے تو کہہ دیتا ہوں کتنی عجیب و غریب بحث چل رہی تھی, کچھ لوگوں نے تو انتہا کر دی. کئی مرتبہ یہ بات کہتے کہتے میں رک جاتا ہوں اور زبان سے ایسے الفاظ نہیں ادا کرتا کہ لوگ پھر مولویوں کو تنگ دل نہ کے مولویوں کو تکلیف اور متصب نہ کے. لوگوں ہم علم کی قدر کرتے, ہم احترام کرتے, ہم اکنالج کرتے ہیں, کسی بندے نے کوئی خدمات دی ہوں ہم اس کا اعتراف کرتے, لیکن ایک بندہ ساری زندگی خدا کا خود انکار کرتا ہو, جنت کا انکار کرنے والا ہو, جہنم کا انکار کرنے والا خود اس کی خدمات کا اعتراف ہے. سٹیفن ہاکنگ مر گیا, سوشل میڈیا پہ نئی بحث شروع ہوگی, کسی نے کہا رضی اللہ, کسی نے کہا قرآن کی یہ آیت اس کے بارے میں ہے, کسی نے کہا اگر یہ جنت میں نہیں جاتا, بڑے بڑے فلسفر, بڑے بڑے تھنکر, دیسی لنڈے کے لبرل اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا الزامات دینے والے اس کو جنت کی ٹکٹیں دے رہے. اور جب بات آتی ہے نا ہمارے اوپر ہم نے کہتے ہیں یار دو ہزار کی ٹکٹیں نہ بانٹا کرو اور لوگوں کو عقل کرو, جو بندہ کفر کی حالت میں مر جائے اللہ تعالیٰ نے حمید میں کہہ رہا ہے. میں سٹیفن ہاکنگ کو رامزد کر کے نہیں کہہ رہا لیکن آپ کو ایک عقیدہ بتا رہا ہوں, جس بندے نے اللہ کو نہیں بچانا دنیا میں, جس بندے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بچانا وہ مر گیا اور حالت کفر میں مر گیا. اللہ کہہ رہتا ہے کہ اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہوتی ہے, فرشتوں کی لعنت ہوتی ہے اور جبھی انسانیت کی لعنت ہوتی ہے, لعنت رحمت نہیں ہوتی اس بندے کے اوپر جو اللہ کو نہ پہچان سکا, جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہ پہچان سکا. اللہ کے نام میں میں کہہ رہا میں کہہ رہا ہوں ہم یہ باتیں کرنا نہیں تھے چاہتے, لیکن آپ ایسے لوگ جب دنیا سے جاتے ہیں ان کو جنت کی ٹکٹیں اور رضی اللہ کہنا شروع کر
بہت عقل مند ہوگا، لیکن کیا عقل ہے جو عقل خالق حقیقی کو نہ پہچان سکی، جو عقل اس کے نبی کا ادراک نہ کر سکی؟ ایسی عقل جتنی مرضی ترقی کر جائے، یہ ابو جہل تو ہو سکتا ہے لیکن یہ جنتی نہیں ہو سکتا. ایک غریب فلسفہ ہے، عقل جناب اس نے بڑی غور و فکر کی ہے، اور کیا غور و فکر کی ہے؟ اللہ کے عطا کردہ دماغ سے، اللہ کے عطا کردہ دماغ سے اللہ ہی کے چند قوانین کو بے نقاب کر کے بندہ اللہ کا انکار کر دے، ساری زندگی خدا کے خلاف گفتگو کرتا رہا، میں خدا کو نہیں مانتا، میں جنت کو نہیں مانتا، میں جہنم کو کنفیوز تھا، نہیں بھی بات مانتا. لیکن لوگوں کو کیا ہو گیا؟ لوگ اب یہ سمجھنا شروع ہو گئے ہمارے معاشرے کے اندر کہ صرف لا الہ الا اللہ اللہ کو ماننے والا بھی جنت کا حقدار ہے. لوگوں، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک صرف دین اسلام ہے، اور اسلام اس وقت تک مکمل نہیں ہے جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کر کے. ہم نے اعتراف کرنے والے ہم سے بات کرتے ہو؟ ہم نے گنگا رام کے نام کے اوپر وطن عزیز پاکستان میں ہسپتال بنایا ہوا ہے، اعتراف ہے کہ نہیں؟ غلام دیری کے نام پر ہسپتال بنایا ہوا ہے، اعتراف ہے کہ نہیں؟ خدمات کا اعتراف ہے. لیکن اگر تم ان کو زبردستی رضی اللہ کہنا چاہو، ان کو زبردستی جنت کی ٹکٹ کھمانا چاہو، تو پھر ہمیں بھی یہ حق ہے. اگر ہمیں یہ حق نہیں کہ ہم دو کی ٹکٹ دیں، تو ہم تمہیں بھی یہ حق نہیں دیں گے کہ تم جنت کی ٹکٹ عنایت کر دیں. کیا ہے؟ ابو جہل ہے جو اللہ کو نہ پہچان سکا. اصل عقل یہ ہے، ابو جہل اپنے دور کا سب سے بڑا دانا سمجھا جاتا تھا کہ نہیں؟ سب سے بڑا حکمت والا تھا کہ نہیں؟ قادر الکلام تھا کہ نہیں؟ علم منطق فلسفے کا ماہر تھا کہ نہیں؟ لیکن اللہ کو نہیں پہچان سکا، رسول اللہ کو نہیں پہچان سکا. اس کا نام ابو جہل. جو بندہ اتنا علم ہونے کے باوجود اللہ اور اس کے رسول کو نہیں پہچان سکتا، مسلمان اس کے نالج کا صرف اس کو نالج کر سکتے ہیں، اعتراف کر سکتے ہیں، لیکن اس کو جنت کی ٹکٹ نہیں دے سکتے. افسوس ہے ہمارے معاشرے کو کیا ہو گیا ہے. حضرت عمر صرف ان کی سیرت کا تذکرہ پڑھ لیا جائے، صرف حضرت عمر کا، تو انسان کی اصلاح ہو جاتی ہے. حضرت عمر دو واقعات میرے ذہن میں جی وہ غریب ان کی سیرت سے آ رہے ہیں. اپنا سگا بیٹا ہے عبداللہ بن عمر جنگ میں جاتے ہیں، عراق کی جنگ میں، جنگ سے واپس آئے، حضرت عمر نے دیکھا عبداللہ بن عمر کے ساتھ اتنا ڈھیر سال و سامان، اتنا مال و دولت بلایا. حضرت عبداللہ بن عمر پہلے بھی آپ کے سامنے یہ بات رکھی ہے، اکثر اپنے باپ سے کہا کرتے تھے، بابا آپ ہمیں تجارت بھی کرنے نہیں دیتے، بابا آپ ہمیں کاروبار بھی کرنے نہیں دیتے، بابا آپ ہمیں یہ کام بھی نہیں کرنے دیتے. حضرت عمر اپنی اولاد کے اوپر سخت نظر رکھنے والے تھے، اور اپنی اولاد کو یہ حکم آپ کے سامنے پہلے بھی لکھا دے چکے تھے، جو میرے آرڈیننس کی عوام میں سے مخالفت کرے گا اس کو ایک دفعہ سزا ملے گی، میری اولاد میں سے کرے گا دو دفعہ ملے گی. عبداللہ ابن عمر مال تجارت لے کے آ رہے جنگ سے، ہوا کیا؟ مسلمانوں کو فتح بھی مال غنیمت اکٹھا ہوا. عبداللہ ابن عمر نے خریدا 40,000 درہم کا اس دور میں مال خریدا، بہت اونٹوں میں مدینہ میں آ گیا. حضرت عمر کو پتہ لگا بیٹا مال تجارت لے کے آیا، بیٹے کو بلایا اور کہا بیٹا ایک بات سن، کل تیرا باپ اگر آگ میں جا رہا ہو اور اللہ تجھے کہ سارا مال دے دو اور اپنے باپ کو بچا لو، تو دے دے گا؟ بیٹے نے کہا کیوں نہیں بابا، محبت کرنے والے بیٹے تابعدار، بابا سارا مال بھی اللہ کے راستے میں قربان کر دوں آپ کو بچانے کے لیے. تو پھر سن، میرا شعور یہ کہہ رہا ہے، حضرت عمر اپنی طرف سے یہ بات کہہ رہے ہیں، تو مال غنیمت کا لوگوں سے مال خرید رہا تھا، لوگ کہہ رہے تھے صحابی ہے رسول ہے اس کو سستا بیچو، تو مال غنیمت کا مال خرید رہا تھا، لوگ کہہ رہے تھے امیر المومنین کا بیٹا اس کو سستا بیچو، تو مال غنیمت کا مال خرید رہا تھا، لوگ کہہ رہے تھے یہ شب زندہ دار ہے اس کو سستا بیچو، یہ تہجد گزار ہے اس کو سستا بیچو، یہ متبع سنت ہے اس کو سستا بیچو، یہ عظیم صحابی ہے رسول اللہ اس کو سستا بیچو. تو مال غنیمت لایا ہے سستا اپنی طرف سے کہہ رہے، اور اس مال کی خریداری میں لوگوں کا عقیدت اور احترام شامل ہے. نبی کریم کی، صحابہ کی، امیر المومنین کی، بیٹا میں تجھے اس مال کا کچھ پروفٹ دوں گا تاکہ تیرے آنے جانے کا حق نکل سکے،
لیکن میری ایک درخواست ہے، میں یہ مال بیچ کے مسلمانوں میں بانٹنا چاہتا ہوں۔ بابا انہیں تجارت نہیں کرنے دیتے، بیٹا جو میں کہہ رہا ہوں اس کے اوپر غور کر۔ بیٹے نے سر تسلیم حق کیا، حضرت عمر نے وہ 40,000 درہم کا مال 480,000 درہم میں بیچ کے مسلمانوں میں دے دیا۔ اپنے بیٹے کے ساتھ یہ معاملہ، ایک مرتبہ عاصم کا یہی معاملہ، عاصم آئے بھگوا سے، اس کے ساتھ تحفے تاریخ، یہ کیا لے کے آ رہا ہے، وہاں سے ویسے آئے تھے، یہ تو بابا مجھے فلاں مسلمان فلاں گورنر نے فلاں اہلکار نے تحفہ دیا۔ اچھا تجھے اس لیے تحفہ ملا کہ تو عمر کا بیٹا ہے یا تیری دادی دوستی ہے؟ بابا پہلے تو کبھی گیا ہی نہیں، ظاہر ہے لوگوں کو یہی پتا تھا عمر کا بیٹا ہے، لوگوں نے اکرام کیا، مجھے تحفے لائے تھے۔ حضرت عمر نے اہلکاروں کو کم دیا، جتنا مال آصف کے گھر میں بڑا سارا اکٹھا کر دیا، سارا اکٹھا کیا بیت المال میں داخل کر دیا۔ اور حضرت عمر کا یہ اتحاد ہے، اس کے پیچھے حدیث بھی موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ان کو زکات اکٹھا کرنے کے لیے بھیجا تھا، اس کو تحفے تحائی ہوئے، تو وہ زکات کا مال نبی کریم کو دینا شروع ہو گیا، تحفے تحائی سائڈ پہ کر دی۔ نبی کریم نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ میرے لیے اور یہ مسلمانوں کی زکات، یہ مجھے دیا یا مسلمانوں کی زکات؟ نبی کریم منبر پہ چڑھے اور لوگوں کو مخاطب ہو کے کہا لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، ان کو سرکاری کاموں کے اوپر جب بھیجا جاتا ہے ان کو جو بھی تحفہ ملتا ہے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اسے بیت المال میں داخل کرے۔ اس بنیاد کے اوپر حضرت عمر اپنے سگے بیٹوں کو تجارت کی اجازت ہے، یہ حضرت عمر کا اجتہاد تھا، خدا خوفی تھی، اللہ سے ڈرتے تھے کہ میری وجہ سے، امیر المومنین کی وجہ سے اگر کوئی بندہ اس کے ساتھ رعایت کرتا ہے تو اس کا حق پورے مسلمانوں میں تقسیم ہونا چاہیے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ حضرت عمر کا براہ راست یہ واقعہ موجود ہے، ایک صحابی آئے حضرت عمر کو کہا امیر المومنین ہے، آپ خلیفۃ المسلمین ہیں، آپ اپنے لباس کو اچھا کیجیے، آپ اپنے لیے اچھی سواری لیجیے، کم از کم آپ کا رہن سہن باقی مسلمانوں سے بہتر ہونا چاہیے۔ حضرت عمر نے ڈانٹنا شروع کر دیا، کہا میں تو تجھے بڑا نیک بندہ سمجھتا تھا، میں تو تجھے بڑا ایماندار سمجھتا، صحابی کو کہہ رہے ہیں، تو آج یہ باتیں عمر کا دل خوش کرنے کے لیے کہہ رہا ہے یا خالص اللہ کی رضا کے لیے کہہ رہا ہے؟ صحابی نے کہا میں نے کہا تو اللہ کی رضا کے لیے، لیکن آپ نے مجھے اتنا ڈانٹ دیا، مجھے وہم پڑ گیا ہے کہ پتا نہیں شاید اس میں آپ کی خوشنودی تھی کہ نہیں۔ تو حضرت عمر نے کہا پھر سن، یہ مال میرا نہیں ہے، یہ مال اور اس میری مثال، حضرت عمر نے مثال دی ایک قافلے کی طرح ہے جس میں 10 مسافر مل جائیں، اپنا ایک امیر بنا لیں اور 10 مسافر پیسے ڈال کے اس امیر کو کہ یہ پورے قافلے کے آنے جانے کے اخراجات تم نے اس میں سے کرنے، میں عمر بیت المال کا انچارج اس قافلے کے سربراہ کی حیثیت سے ہوں کہ میں نے یہ قافلہ چلانا ہے، یہ سلطنت چلانی ہے، اس طریقے سے چلانی ہے کہ سلطنت بھی چلتی رہے اور میرے اوپر کوئی الزام بھی نہ۔ حضرت عمر اپنا ریچ کیڈر آج مشعل راہ، حضرت ابو بکر و حضرت عمر کی زندگی مشعل راہ ہے، انہوں نے اپنی زندگی کا سٹینڈرڈ اپنی رعایا سے لو رکھا، کون سا دور حاضر کا بادشاہ بنانا، کون سا آج صدر اور وزیر اعظم کی تنخواہ کیا عام مزدور کے برابر ہے؟ حضرت ابو بکر نے اپنی تنخواہ کیا مقرر کی؟ ایک عام مزدور کی اجرت کے برابر حضرت ابو بکر کی تنخواہ تھی، اور کام کیا تھا؟ پوری سلطنت کو چلانا۔ آج حکمرانوں کی تنخواہوں کا اور مزدوروں کی تنخواہوں کا آپس میں موازنہ کر لیجیے، کیا یہ ہرافت راستہ کے ذریعے اصول ہے؟ حکمران اپنے آپ کو رعایا سے نیچے رکھ رہا ہے، یہ اسلام کے اولین حکمران ہیں جن کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا اللہ کی قسم میں نبی کریم سے سنا کرتا تھا، میں ابو بکر عمر آئے، میں ابو بکر عمر گئے، میں ابو بکر عمر قصبے میں گئے، میں ابو بکر عمر فلاں جگہ سے آئے، ہر وقت ہر لمحہ نبی کی زبان پہ دو ہی الفاظ ہوا کرتے تھے، اور حضرت عمر کے دفن کے بعد کہہ رہے نبی کے ان الفاظوں کی وجہ سے نبی کریم کو اگر قبر میں بھی ساتھی ملے تو ابو بکر عمر، تو
اور مجھے امید ہے کل قیامت کے دن کی ابو بکر عمر نبی کریم کے ہمراہ ہو. اور آپ کو پتا ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مہاجر العقول کے یہاں بات کرتے تھے اور لوگ ہنستے تھے تو نبی کریم جواب میں کیا کہتے تھے؟ ابو بکر عمر ایمان لائے. ابو بکر عمر موجود نہیں تھے ہوتے لیکن نبی کریم کہا کرتے تھے ابو بکر عمر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ ایمان لائے. اللہ رب العزت جو کہا گیا جو سنا گیا اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ رب العزت ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرمائے. یا اللہ ہمیں سنت کا متبع بنائے. یا اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا متبع بنائے. لیکن آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، چھپانا نہیں چاہوں گا.
ایک بری مانی نہ ہو جائے. میں محل کے اندر باہر ہوا تھا, میں نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ کہ یہ بادشاہ ضرور خزانہ رکھتا ہوگا, میں نے اس خزانے کی کھوج کی, تلاش کی, سراغ لگایا. وہ خزانہ خالص میں نے اپنی محنت سے حاصل کیا, مجھے وہ خزانہ رکھنے کی اجازت ہے کہ صحابہ بھی کیسے عظیم لوگ. خود خزانہ ٹوٹا, اطلاع بادشاہ کو کر رہے ہیں, آج دور حاضر میں کسی کو کوئی چیز مل جائے کسی کو اطلاع کرنے کی ضرورت نہیں. اگر جو میں جواب دیکھتے ہیں تو بڑے پیار سے دیکھتے ہیں, کہا تو سپہ سالار تھا, وہ لشکر کا امیر تھا, لشکر کا امیر ہونے کے ناطے سپاہی ہونے کی وجہ سے یہ بھی بات یاد رکھیے, سپاہی کو اگر کوئی چیز مل جائے وہ اس کی ہو جاتی ہے مالک نعمت میں, اس کا حق پہلا ہوتا ہے. لیکن تو امیر ہے, تو لشکر کا سپہ سالار تھا, اس لیے اگر تو نے اپنی محنت سے بھی خزانہ اکٹھا کیا بیت المال میں روانہ کیا. تو وہ یہ وہ لوگ تھے جو مال حرام کو اس طرح ہمیشہ اپنی زندگی سے دور رکھتے تھے کہ عبداللہ ابن عباس نے ایک مرتبہ قتل کی, یار محبت تھا, ایک مرتبہ عبداللہ ابن عباس عثمان کو بلایا, مال دیا. حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا جو مال بچ جائے گا ہمارے خاندان کے لیے آپ نے دیا ہے وہ کیا میں رکھ لوں. حضرت عمر کو تھوڑی سی ان کی بات کی خوف تو ملنے کا نبی کریم کے دور میں ایسا ہوتا, تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے آگے جھوٹا کسا, اگر نبی کریم کے دور میں اتنی فتوحات ہوتی تو نبی کریم کبھی مجھے انکار نہ کرتے. تو حضرت عمر کی آنکھوں سے پانی جائے, رونا شروع ہو گئے, کہا عبداللہ ابن عباس اللہ کی قسم میں خلافت کے معاملے میں اللہ سے اتنا ڈر گیا ہوں کہ میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے برابری پہ چھوڑ دے, نہ کسی چیز پہ گرفت کرے, نہ کسی عطا کی عنایت دے, نہ کسی عطا کا ثواب دے, اگر میں اس برابری میں بھی چھوٹ جاؤں تو میں سمجھتا ہوں میں اللہ کی بارگاہ میں شروع ہو گیا. ہمارے ایک ساتھی ہیں حمزہ, آڈیٹر اکاؤنٹ کی والدہ فوت ہو گئی, اب سب ساتھی دعا کریں.